फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक ताकतवर जिन की कहानी शेयर कर रही हूँ। जब वो दीदा दिलेरी के साथ खुलकर सबके सामने आया तो लोग थर्रा कर रह गए। तो आइए सुनते हैं। गाने की आवाज कान फाड़ रही थी, किसी की आवाज सुनाई नहीं दे रही थी। फिर अचानक सिफत बी के चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। अरे बावले हो गए हो क्या? किसी बात का होश ही नहीं है, बस गाने में मगन हो। तो सब एक दूसरे को देखकर खीखी करने लगे। सॉरी सिफत बी, महविश ने सिफत बी के गले में पीछे से बाहें डालकर कहा तो उनका गुस्सा झाग की तरह बैठ गया। वो सब बस में बैठे बाराती थे और बारात परवेज साहब के बेटे फाहद की थी, जो कि लाहौर जा रही थी। सफर जारी था और सबकी शरारतें भी। महविश सबसे आखिरी सीट पर आई। उसके हाथ में सैंडविच की प्लेट थी। उसने हया को हिलाया तो उसने किस मिसा कर आंखें खोल दी। लो भाई, खा लो इसे, वरना सिफत भी मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगी कि हया भूखी रह गई। उसने मजाक करते हुए कहा। अब क्या करूं, आंख तो लगनी ही थी, सफर भी तो इतना लंबा है। हया ने सैंडविच मुंह में रखते हुए कहा। भाई ये तो किस्मत का खेल है, कोई लाहौर बारात लेकर जाता है और किसी की रुखसती सीधी इंग्लैंड होगी। महविश ने हया के कान में कहा तो हया के गाल हया से सुर्ख हो गए। हया फहद की खालाजाद थी और उसका निकाह मामू के बेटे आतिफ से हो चुका था, जो कि इंग्लैंड में सेटल थे। मामू का इंतकाल हो गया था और मोमानी की जिद थी कि हया और आतिफ की शादी जल्दी से हो जाए। हया मास्टर्स कर रही थी, इसलिए उन्होंने निकाह कर लिया और रुखसती हया की पढ़ाई पूरी होने के बाद होनी थी। बारात लाहौर पहुंच गई। लड़की वालों ने अपने बराबर वाले घर में मेहमानों के ठहरने का इंतजाम किया था। सब बड़े तो नीचे रुक गए, मगर नौजवानों ने ऊपर के कमरे पसंद किए ताकि मस्तियां करते करते वो बड़ों की पहुंच से दूर रहें। वहां पहुंचकर सब सफर की थकान उतारने के लिए सो गए। जब एक एक करके सब उठे तो नहा धोकर महफिल जमना शुरू हो गई। दोनों तरफ के नौजवान एक दूसरे को चैलेंज कर रहे थे, साथ मजेदार चीजों से तवाज़ो भी हो रही थी। हया नहाकर बाहर आई तो उसे छत की तरफ जाती सीढ़ियां नजर आईं। छत पर धूप होगी, वहां बाल सुखाती हूँ, उसने सोचा और छत पर आ गई। छत बहुत बड़ी थी और धूप से भरी हुई थी। एक तरफ पानी की टंकी बनी हुई थी। धूप में हया अलग ही चमक रही थी। गहरे नीले सूट में उसकी दूधिया रंगत उमट पड़ रही थी। उसके सुनहरे भीगे हुए बाल धूप में सोने की तारों की तरह चमक रहे थे। गाल सेब की तरह और सुर्ख होंठ गुलाब की पत्तियां लग रहे थे, और धूप से मचलती हुई नीली आंखें, जिनके आगे घनेरी पलकों की झालर सी पड़ी हुई थी, उसके कपड़ों के रंग में मिल रही थी। सूरज उसके सामने आया। उसने अपना हाथ बेइख्तियार आंखों के आगे कर लिया। वो आगे हुई तो कोई चीज उसके पैर से टकराई। उसकी आवाज पर उसने नीचे देखा तो वो टीन का कैन था। आंखें थोड़ी आधी हुई तो वो आसपास का इलाका देखने लगी। एकदम हया को अपने पूरे वजूद में बेपनाह तपिश का एहसास हुआ। उसकी आंखों के आगे अंधेरा सा छाने लगा। उसका हलक खुश्क होने लगा तो उसने अपनी जबान अपने होठों पर फेरी। उसे बहुत घबराहट हो रही थी। बड़ी मुश्किल से वो नीचे आई और कमरे में आकर बिस्तर पे लेटकर गहरे गहरे सांस लेने लगी। वो साय की तलाश में इधर आया था और टंकी के नीचे साय में बैठा आंखें बंद किए ऊँग रहा था। खड़खड़ाने की आवाज ने उसकी नींद में खलल डाल दिया। उसने आहिस्ता से अपनी गहरी सब्ज आंखों को वार किया और फिर उस पर एक सहर सा तारी हो गया और वो टिकटिकी बांधे उसी जानिब देखता रहा। और देखते देखते उसकी नजर सामने नीचे जाती सीढ़ियों पर ठहर गई। वो उठा और आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियों से नीचे आया और कमरे के दरवाजे पर आगे के दोनों पैर जमाए देखता ही रहा। शाम होते ही मेहंदी की तकरीब शुरू हो गई। हया पूरी तकरीब में हर एक की निगाहों का मरकज बनी रही। कई खवातीन ने उसके रिश्ते की ख्वाहिश जाहिर की, मगर हया तो पहले ही किसी और की हो चुकी थी। हल्के सब्ज रंग के कपड़ों में हया परी लग रही थी। नौजवानों ने मेहंदी की तकरीब को खूब इंजॉय किया। गानों का मुकाबला काफी देर जारी रहा, मगर आखिर में जीत हया वालों की हुई। हया बच्चों की तरह खुश हो रही थी। वो खामोशी से आकर एक कोने में बैठ गया और टिकटिकी बांधे उसी जानिब देखने लगा। तकरीब खत्म होने के बाद भी किसी का जोश ठंडा नहीं हुआ और सबने रत जगह करके घर सर पर उठाए रखा। बड़ी खवातीन की महफिल एक जगह, मर्द हजरात की गुफ्तगू अपनी जगह जारी थी और नौजवानों की तो बात ही कुछ और थी। सुबह होने से कुछ पहले बड़ों ने जबरदस्ती शोर शराबा बंद करवाया, क्योंकि अगले दिन शादी थी। शादी में हया ने चूड़ीदार पाजामा के साथ कलियों का घेरदार फ्रॉक पहना था। लिबास पहनकर वो बालों की चोटी बनाने आई। जैसे ही उसने कंघा उठाया, एक जोरदार हवा का झोंका अंदर आया और उसके सारे बाल बिखर कर रह गए। उसने मुड़कर देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। उसने बाल समेटकर दोबारा बांधने चाहे तो सारे बाल फिर खुद ब खुद बिखर गए। हया की बड़ी बड़ी नीली आंखों में खौफ झलकने लगा। उसने कंघा फेंका और खुले बालों से नीचे चली गई। खुले बालों में वो और ज्यादा हसीन लग रही थी। शादी हो गई। दुल्हन को रुखसत करके उसे घर ले जाया गया, जहाँ लड़के वाले ठहरे थे। बड़े तो आराम करने चले गए, मगर लड़कियां फिर जागने का शोर करने लगी। अरे लड़कियों, कितने गाने गाओगी?
دل نہیں بھرا تم لوگوں کا؟ حیا کی امی بولی۔ مہوش بولی خالہ جان بس آج رات ہے ہمارے پاس، کل تو روانگی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی ٹھیک ہے مگر زیادہ شور نہیں کرنا، آرام کرنے دو بڑوں کو، اتنا لمبا سفر طے کرنا ہے کل۔ لڑکیاں ڈھول لے کر چھت پر چلی گئیں۔ چل بھائی حیا شروع ہو جا۔ حیا تو تیار تھی، جھٹ سے ڈھول لے کر چہکنے لگی۔ وہ ایک کونے میں بیٹھا اپنی سبز آنکھوں سے حیا کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ حیا کے گورے ہاتھوں میں گہری سرخ مہندی رچی ہوئی تھی اور ان ہاتھوں کی تھاپ مسلسل ڈھولک پر پڑ رہی تھی۔ مسلسل گانے اور ہنسنے سے حیا کے گال دمک رہے تھے، اس کا چہرہ گلاب کی طرح سرخ ہو رہا تھا۔ سارے جہاں کا حسن حیا میں سمٹ آیا تھا۔ حیا کو ایک دم ایک انجانی سی بے چینی ہونی شروع ہو گئی۔ پھر ڈھول بجاتے بجاتے اس کو شدت سے نامعلوم تپش کا احساس ہونے لگا اور وہ بڑھتے بڑھتے دہکنے کی حد تک تیز ہو گئی۔ وہ ایک طرف ڈھلک کر بے ہوش ہو گئی۔ ساری محفل میں شور مچ گیا۔ حیا کو کیا ہوا؟ صفت بی، خالہ اور حیا کی امی دوسری خواتین کے ساتھ دوڑ کر اوپر آئیں۔ صفت بی نے حیا کو چھوا تو انگارے کی طرح دہک رہی تھی اور رنگت تپی تپی سی لگ رہی تھی۔ یا اللہ میری بچی! حیا کی امی گھبرا کر بولی۔ حیا کو کمرے میں لے گئے۔ ڈاکٹر آیا اور اس نے چیک کر کے کہا کہ نیند پوری نہ ہونے اور تھکن سے ایسی کیفیت ہو سکتی ہے، انہیں آرام کرنے دیں، اور دیگر ہدایات دے کر رخصت ہو گیا۔ سب لائٹ آف کر کے چلے گئے۔ وہ اندھیرے میں چلتا ہوا حیا کے پاس آیا اور اس کے قدموں میں آنکھیں موند کر بیٹھ گیا۔ صبح حیا اٹھ گئی مگر اس کا پورا وجود انجانے بوجھ سے بھاری ہو رہا تھا۔ گاڑی میں آخری سیٹ پر حیا کے لیے بستر سا بنا کر لگا دیا۔ لیٹ کر حیا نے آنکھیں بند کر لی۔ سب بیٹھ گئے مگر گاڑی سٹارٹ نہیں ہوئی۔ ایک دفعہ، دوسری دفعہ، 4-5 دفعہ، مگر وہ سٹارٹ نہ ہوئی۔ سب لوگ نیچے اتر آئے اور آپس میں باتیں کرنے لگے۔ لگتا ہے آج روانگی ممکن نہیں ہے۔ چلیے ملکہ عالیہ، گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی، آج شاید نہ جا سکیں ہم لوگ، مہوش نے حیا سے کہا۔ وہ ایک سیٹ کے نیچے سے چلتا ہوا حیا کی سیٹ کے نیچے آ کر بیٹھ گیا اور اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ نہیں مجھے نہیں اترنا، مجھے تو آج ہی جانا ہے، حیا نے ضد کرتے ہوئے مہوش کو جواب دیا۔ حیا کا یہ کہنا تھا کہ گاڑی ایک دم اسٹارٹ ہو گئی۔ سب جلدی جلدی گاڑی میں سوار ہو گئے اور گاڑی روانہ ہو گئی۔ حیا نے آنکھیں بند کر لی تو وہ بھی اپنی آنکھیں موند کر بیٹھ گیا۔ گانے کی تیز آواز سے حیا کی آنکھ ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ آواز ہتھوڑی کی طرح اس کے سر پر لگ رہی تھی۔ اس نے مہوش سے کہلوایا کہ آواز ہلکی کر لو، مگر لڑکے کہاں سننے والے تھے۔ وہ سیٹ کے نیچے سے حیا کی آواز پر نکلا۔ حیا اس کی نظروں کے سامنے تھی۔ حیا نے گانوں کی آواز سے بچنے کے لیے دونوں ہاتھ اپنے کانوں پر رکھے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر تکلیف کے آثار نمایاں تھے۔ اسے بھی تکلیف کا احساس ہونے لگا اور ایک دم گانے بند ہو گئے۔ لڑکوں نے بار بار پلیئر کو چیک کیا مگر گانے دوبارہ نہ چل سکے۔ مہوش نے جھٹ سے کہا، لگ گئی بھائی، حیا کی بد دعا لگ گئی تم لوگوں کو، اور سب زور سے ہنسنے لگے۔ حیا کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تو اس کے گال سرخ ہو گئے۔ اس کی سبز آنکھوں میں ٹھنڈک کا احساس اتر آیا حیا کے مسکراتے چہرے کو دیکھ کر۔ کافی دیر گزرنے کے بعد حیا نے اپنی امی سے کہا، امی کچھ میٹھا ہے کھانے کو؟ ہاں بیٹا، مٹھائی رکھی تھی چلتے وقت، دوں کیا؟ امی جلدی سے بولی۔ رہنے دے امی، میرا دل تو رس ملائی کھانے کا چاہ رہا تھا۔ اچھا بیٹا، اگر آگے ملی تو میں گاڑی رکوا کر لے لوں گی۔ تھوڑی دیر بعد حیا کو کسی نے ہلایا۔ حیا حیا نے آنکھ کھولی۔ یہ لو رس ملائی۔ یہ مہوش کی آواز تھی۔ حیا نے رس ملائی لے لی اور مزے سے کھانے لگی اور کھا کر ڈبہ نیچے رکھ دیا۔ ڈبہ لمحہ بھر میں غائب ہو گیا۔ اگر حیا اٹھ کر دیکھ لیتی کہ مہوش تو گہری نیند میں ہے تو اس کے ہوش اڑ جاتے۔ پھر سب گھر پہنچ گئے۔ بس سے اترتے ہوئے حیا نے فہد سے پوچھا کہ رس ملائی کس جگہ کی تھی تو اس نے سر پیٹ لیا۔ کیسی رس ملائی؟ کیا خواب میں کھا پی رہی تھی؟ حیا اس کو مذاق سمجھی اور ہنسنے لگی۔ 2 روز بعد ولیمہ تھا۔ حیا اب بالکل ٹھیک لگ رہی تھی۔ ولیمے کے لیے اس نے بلیک کلر کا نیٹ کا سوٹ پہنا جس پر شیڈڈ موتیوں کا میچنگ کا کام بنا ہوا تھا۔ کالے لباس میں وہ الگ ہی چمک رہی تھی۔ اچانک اسے اپنی آنکھیں دھندلی سی لگنے لگیں۔ اس نے آنکھیں ملی مگر کچھ صاف نہیں ہوا۔ وہ پلٹی تو زور سے کسی سے ٹکرائی اور پھر 2 ہاتھوں نے اسے سنبھال لیا۔ اس نے منہ اٹھایا تو وہاں گہرے سبز رنگ کی آنکھیں تھیں جو اسی پر جمی ہوئی تھیں۔ ان آنکھوں کو دیکھ کر حیا خود بخود ہوش سے بیگانی ہوتی دھڑام سے نیچے گر گئی۔ اسے یہ بھی پتا نہیں چلا کہ اسے کس نے تھام لیا اور وہ فضا میں تیرتی ہوئی آئی اور بستر پر لیٹ گئی۔ صفت بھی حیا کو بلانے آئی تو وہ بے ہوش تھی۔ انہوں نے پانی کے چھینٹے مار کر اس کو جگایا۔ حیا نے خوف سے ادھر ادھر دیکھا اور بے اختیار صفت بی سے لپٹ گئی۔ یہاں کوئی تھا صفت بی؟ کون؟ انہوں نے پیار سے اسے سنبھالا۔ اس کی آنکھیں سبز تھیں۔ حیا نے بتایا، بیٹا خواب ہوگا تمہارا، انہوں نے اس کو کہا۔ حیا تقریب میں بس تھوڑی دیر کے لیے گئی۔ تقریب ختم ہو گئی تو حیا کے گھر والے اپنے گھر چلے گئے۔ دن گزرتے رہے۔ حیا کو اکثر عجیب سا محسوس ہوتا جیسے وہ کسی کی نظروں کا
مسلسل محور ہے مگر وہاں کوئی نہ ہوتا۔ کبھی آدھی رات کو اسے ایک سایہ سا اپنے اوپر محسوس ہوتا مگر لائٹ جانے پر کچھ نہیں ہوتا۔ ایک روز اسے اپنے تکیے کے نیچے موتیا کی کلیاں ملی۔ اس نے سب سے معلوم کیا مگر کسی کو وہ کلیاں نظر نہیں آئیں۔ کبھی کبھی جب وہ اپنے کمرے میں آتی تو اس کی پسند کی مٹھائی موجود ہوتی۔ وہ اسے گھر والوں کا سرپرائز سمجھتی۔ کسی سے وہ اس لیے نہیں کہتی کہ گھر والے اس کا مذاق نہ اڑائیں۔ حیا نے کلاسز جوائن کر لیں۔ ویسے ہی شادی کی وجہ سے اس کے کافی لیکچرز مس ہو گئے تھے۔ حیا گاڑی سے اتر کر سہیلیوں کے پاس آئی تو اس کی ایک سہیلی بولی، کیوں بھائی، اب تمہارے پالتو بھی تمہارے ساتھ کلاسز لیں گے کیا؟ کیا مطلب؟ حیا نے حیرانی سے پوچھا۔ ابھی تو گاڑی سے تمہارے ساتھ ایک سیاہ بلہ اترا ہے، تمہارے ساتھ ساتھ چل رہا تھا، سہیلی نے کہا اور نیچے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ میرا تو کوئی پالتو بلہ نہیں ہے، حیا نے سادگی سے کہا۔ تو وہ لڑکی حیران رہ گئی۔ وہ درخت کی اونچی شاخ پر بیٹھا حیا کو دیکھ رہا تھا۔ حیا باتیں ختم کر کے کلاس لینے جانے لگی تو وہ بھی نیچے اترا اور کلاس میں داخل ہو کر حیا کے پیروں میں بینچ کے نیچے بیٹھ گیا۔ حیا اپنی دوست سے مس ہونے والے لیکچرز کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ دونوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کب پروفیسر صاحب ان کے سر پر آ کر کھڑے ہو گئے۔ آپ لوگ ایسا کریں، کسی اور جگہ آرام سے بیٹھ کر باتیں کریں جہاں پڑھائی آپ لوگوں کو ڈسٹرب نہ کرے۔ اور حیا، اتنے دن بعد آنے کے بعد بھی آپ کا دھیان پڑھائی کی طرف نہیں ہے؟ سر وہ شٹ اپ اینڈ بوتھ آف یو آؤٹ آف مائی کلاس، پروفیسر نے غصے سے کہا۔ حیا اور اس کی دوست کلاس سے باہر نکل گئیں۔ حیا کا چہرہ شرمندگی سے جھکا ہوا تھا۔ اس کی نظر حیا کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور کلاس سے باہر نکل گیا۔ لیکچر ختم ہوا تو پروفیسر صاحب کلاس سے نکل کر نیچے جانے کے لیے بڑھنے لگے۔ ایک کتاب ان کے ہاتھ سے پھسل کر نیچے گری اور وہ اسے اٹھا کر سیدھے ہوئے تو انہیں ایک دم زور سے دھکا لگا اور وہ لڑکتے ہوئے نیچے جاتے چلے گئے اور آخری سیڑھی ختم ہونے پر فرش پر رک گئے۔ اسٹوڈینٹس دوڑ کر ان کے پاس آئے۔ وہ بے سدھ پڑے ہوئے تھے۔ سارے میں شور مچ گیا۔ وہ ایک طرف کھڑا اپنی سرخ زبان ہونٹوں پر پھیرنے لگا۔ حیا لائبریری میں بیٹھی نوٹس لکھ رہی تھی۔ اسے آج یہ سارے نوٹس کاپی کرنے تھے، پرسوں انہوں نے چیک ہونا تھا۔ حیا نے گھر میں داخل ہو کر اپنی امی کو آواز دی، امی جلدی سے مجھے کھانا دے دیں، پھر مجھے بہت سارے نوٹس بنانے ہیں۔ ارے بھائی، کیا ٹرین چھوٹی جا رہی ہے؟ آرام سے کھانا کھاؤ، جب فریش ہو جاؤ تو کام کرنا، امی نے جواب دیا۔ تھوڑی دیر بعد حیا نہانے چلی گئی اور باہر آ کر بال خشک کیے بغیر تولیہ لپیٹے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس کا بیگ اس کے برابر میں رکھا ہوا تھا۔ آج تو بس کام ہی کام کرنا ہے، اس نے خود سے کہا اور نوٹس لکھنے لگی۔ لکھتے لکھتے جانے کب اسے ایک جھونکا آیا اور اسے یوں محسوس ہوا کہ جیسے کوئی اس کے بالوں میں آہستہ آہستہ انگلیاں پھیر رہا ہو۔ اس کے پپوٹے بوجھ سے جھکے جا رہے تھے۔ اس نے بڑی مشکل سے آنکھیں کھولی۔ سب دھندلا سا دکھائی دے رہا تھا۔ بس جو چیز واضح تھی وہ سبز آنکھیں جو ان کو نمایاں کر رہی تھی، گہری سیاہ بھویں۔ ان آنکھوں میں عجیب سی کشش تھی۔ حیا کی آنکھ ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس کا دل اس کے حلق میں دھڑک رہا تھا اور سنہری بال کھلے ہوئے تھے اور وہ حیرت انگیز طور پر سلجھے ہوئے تھے۔ کمرے میں اندھیرا ہو رہا تھا۔ اس نے ٹیبل پر رکھی گھڑی دیکھی تو مغرب کا وقت ہونے والا تھا۔ اوہ میرے خدا، میں سو گئی تھی، سارا وقت سونے میں ضائع ہو گیا۔ مجھے تو نوٹس، حیا نے سامنے پڑے نوٹس اٹھائے تو وہ دیکھ کر سن رہ گئی کیونکہ سارے نوٹس مکمل تھے۔ یہ سب کیسے ہوا؟ کیا میں نوٹس پورے لکھ چکی تھی اور پھر سو گئی؟ اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ حیا اٹھ جاؤ، مغرب ہونے والی ہے۔ یہ صفت بی کی آواز تھی۔ صفت بھی حیا کی پھپھو تھی۔ ان کے شوہر کا انتقال ہو چکا تھا اور ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ حیا اٹھی مگر اس کا دھیان اب بھی نوٹس کی طرف تھا۔ دوسرے دن حیا کلاس لے کر جا رہی تھی کہ ایک اور لڑکی اس کے برابر سے گزری۔ حیا کے بال اس لڑکی کے بیگ میں اٹک گئے۔ حیا کے منہ سے تکلیف سے آواز نکلی اور اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی بھی تیر گئی۔ آئی ایم ریئلی سوری، لڑکی نے جلدی سے بال بیگ سے نکالتے ہوئے کہا۔ وہ بہت شرمندہ ہو رہی تھی اور حیا سے معافی مانگ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں، حیا نے مسکرا کر کہا۔ اگلے روز اس بھیانک خبر کا ہر جگہ چرچا تھا کہ نورین کچن میں چائے بنا رہی تھی۔ جانے کب اس کے بالوں نے آگ پکڑ لی اور اس کے سارے بال جل گئے۔ جو لوگ نورین سے مل کر آئے تھے انہوں نے بتایا کہ اس کے بال اس بری طرح جلے ہیں کہ سر کی کھال بھی ادھڑ گئی ہے اور پلکیں بھویں بھی متاثر ہوئی ہیں۔ اللہ کا شکر ہے اس کی جان بچ گئی۔ یہ وہی لڑکی تھی جس کے بیگ سے حیا کے بال اٹکے تھے۔ رات کو جب حیا سونے کے لیے بستر پر لیٹی تو تھوڑی دیر بعد اس نے جیسے ہی پیر پھیلائے وہ اچھل کر بستر سے نیچے کود گئی۔ اسے لگا کہ بستر میں کوئی نرم نرم سی چیز تھی جو اس کے پیروں سے ٹکرائی تھی۔ اس نے پورا کمرہ دیکھ لیا مگر وہاں
وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گئی اور نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ وہ آہستہ سے دبے پاؤں بیڈ کے نیچے سے نکلا اور بستر پر چڑھ کر حیا کے سرہانے کھڑا ہو کر اسے اپنی سبز آنکھوں سے گھورنے لگا اور چلتا چلتا اس کے پیروں کے پاس آیا اور اپنا منہ اس کے پیروں سے رگڑنے لگا۔ پھر بیٹھ کر حیا کے گورے پیروں کے تلوے اپنی سرخ زبان سے چاٹنے لگا۔ وہ حیا کے پیر چاٹتا رہا اور حیا سوتی رہی۔ حیا اگر اٹھ جاتی تو خوف سے اس کا دم نکل جاتا۔ صبح حیا کو گھر سے نکلتے نکلتے کافی دیر ہو گئی تھی۔ اس نے صرف جوس لیا اور ڈرائیور سے تیز چلانے کے لیے کہا۔ آج اس کا بہت اہم لیکچر تھا۔ وہ پہلے ہی لیٹ ہو چکی تھی۔ یونیورسٹی کے گیٹ کے قریب آتے ہی دو گاڑیاں زور سے آپس میں ٹکرائیں۔ کار ٹکرانے سے حیا کا سر زور سے سامنے ٹکرایا اور اوہ کی آواز کے ساتھ اس کا پورا سر چکرا کر رہ گیا۔ اس نے حیا کی آواز سنی تو بے چینی سے پہلو بدلا۔ وہ سیٹ کے نیچے تھا۔ حیا کے ماتھے پر سوجن آ گئی تھی۔ دوسری گاڑی نبیل کی تھی جو کہ حیا کا کلاس فیلو تھا۔ اس نے باہر آ کر حیا سے بار بار معذرت کی۔ حیا نے مسکرا کر کہا، کوئی بات نہیں، بس کلاس میں پہنچ جائیے۔ سارا دن حیا کے سر میں درد رہا۔ جب وہ گھر آئی تو سب پریشان ہو گئے۔ دوپہر میں نبیل بیکری سے نکل کر روڈ کراس کر رہا تھا۔ اس نے دونوں طرف دیکھا۔ ایک طرف سے بس آ رہی تھی جو کہ بہت دور تھی۔ اتنی دیر میں نبیل کب کا روڈ کراس کر چکا ہوتا۔ نبیل جیسے ہی روڈ کے بیچ پہنچا، کسی نے نبیل کہہ کر اسے آواز دی۔ جب اس نے مڑ کر دیکھا تو وہاں صرف دو سبز آنکھیں تھیں۔ نبیل نے سر جھٹکا تو دور دور تک کسی کا نام و نشان نہ تھا۔ نبیل پلٹا اور اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ بس اس کے نزدیک آ چکی تھی۔ نبیل کا سر بری طرح سے کچل گیا تھا اور اس کی لاش روڈ پر پڑی ہوئی تھی۔ حیا بستر پر سو رہی تھی۔ وہ چلتا ہوا آیا اور چھلانگ لگا کر اوپر چڑھ گیا اور گھوم کر حیا کے تکیے پر آ گیا۔ اس نے اپنی سرخ زبان سے حیا کا سوجا ہوا ماتھا چاٹنا شروع کر دیا۔ حیا کو سوتے میں بھی محسوس ہوا کہ جیسے اس کے ماتھے پر انگارے دہک رہے ہوں، مگر دوا کے اثر سے وہ سوتی رہی اور جب صبح اٹھی تو اس کی حیرت کی انتہا نے آسمان کو چھو لیا، کیونکہ نہ تو اس کے ماتھے میں درد تھا اور نہ ہی سوجن یا کوئی چوٹ کا نشان۔ وہ حیران و پریشان سی یونیورسٹی پہنچی تو وہاں نبیل کی موت کی اطلاع ملی۔ اسے نہ جانے کیوں سب مصنوعی سا لگ رہا تھا، مگر ایسا کیا تھا جو اسے چاہ کر بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ شام میں چائے پینے وہ امی کے پاس آئی۔ گرم گرم سموسوں کی خوشبو نے اس کا موڈ بدل دیا۔ واہ صفت بھی، آج تو مزہ آئے گا، اس نے گرم گرم سموسا توڑتے ہوئے کہا۔ حیا کا چہرہ دمکنے لگا۔ صفت بھی کچن سے آ رہی تھی تو ان کی نظر اس پر پڑ گئی۔ وہ ٹکٹکی باندھے حیا کی جانب ہی دیکھ رہا تھا۔ صفت بھی اس کی سبز آنکھیں دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی۔ انہیں حیا کے الفاظ یاد آ گئے، یہاں کوئی تھا۔ صفت بھی، اس کی آنکھیں سبز تھیں۔ انہوں نے سر کو جھٹکا اور شبنم کو آواز دی۔ شبنم ان کی ملازمہ تھی جو کیتلی سے چائے نکال کر حیا کو دے رہی تھی۔ شبنم، چائے دے کر اس بلے کو بھگا دینا اور کپڑے سکھا دینا۔ حیا نے پہلے اس بلے کو دیکھا اور پھر کپ کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ ملازمہ سے بے دھیانی میں چائے حیا کے ہاتھ پر گر گئی۔ گرم کھولتی ہوئی چائے گرنے سے حیا کی چیخ نکل گئی۔ کمبخت، دیکھ کر کام نہیں کر سکتی، امی نے حیا کو اٹھاتے ہوئے کہا۔ شبنم نے پہلے شش شش کر کے اسے بھگانا چاہا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ شبنم کو پہلے ہی ڈانٹ پڑ چکی تھی۔ اس نے ایک لکڑی لی اور اس کی کمر پر ماری۔ وہ تلملا کر کھڑا ہو گیا، مگر گیا نہیں۔ شبنم مت مارو، ایسے ہی بھگا دو، صفت بھی بولی۔ بڑا ڈھیٹ ہے، ایسے نہیں جائے گا یہ۔ شبنم نے اس سے بھی زوردار ایک ضرب اس بلے کے لگائی تو بلے نے غرا کر شبنم کو گھورا اور چھلانگ لگا کر چھت پر چلا گیا۔ شبنم دھلے ہوئے کپڑوں کی بالٹی لے کر نکلنے والی تھی کہ اچانک صابن خود بخود کھسک کر اس کے پیروں کے نیچے آ گیا اور وہ ایک دھماکے سے فرش پر کمر کے بل گر گئی۔ سب لوگ بھاگ کر آئے اور اسے ہاسپٹل لے جایا گیا۔ وہاں جا کر پتا چلا کہ وہ زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئی ہے۔ گھر آ کر صفت بھی خاموش خاموش سی تھی اور چاروں طرف نظر دوڑا کر وہ کچھ دیکھنے لگی۔ ان کے ماتھے پر فکر کی گہری لکیریں پڑی ہوئی تھیں۔ حیا کے پیپرز شروع ہو گئے تھے اور مومانی کا فون بھی آ گیا تھا کہ پیپرز ختم ہوتے ہی وہ رخصتی کر لیں گے، رزلٹ بعد میں آتا رہے گا۔ مومانی پیپرز ختم ہونے سے پہلے ہی آ گئیں، جبکہ عاطف تاریخ طے ہونے پر آتا۔ مومانی خالہ کے گھر ٹھہری اور تیاریاں شروع کر دیں۔ آخری پیپر دے کر حیا نے سکون کا سانس لیا اور بستر پر لیٹ کر سو گئی۔ دوپہر کا وقت تھا۔ صفت بھی ظہر کی نماز پڑھ کر لیٹ گئیں۔ انہوں نے خواب دیکھا کہ حیا ایک سیاہ چادر میں بری طرح جکڑی ہوئی ہے اور نکلنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی ہے، مگر نکل نہیں پا رہی اور اوپر دو سبز آنکھیں چمک رہی ہیں۔ حیا چیخیں مارتی ہوئی دور ہوتی جا رہی ہے اور اندھیرے میں غائب ہو جاتی ہے۔ یکدم جھٹکے سے ان کی آنکھ کھل گئی۔ وہ پسینے میں شرابور ہو رہی تھیں اور سانس انجن کی طرح چل
रहा था। अल्लाह, इतना भयानक ख्वाब। उन्होंने पानी का गिलास उठाया और एक सांस में खाली कर दिया, फिर तकिए पर गिरकर गहरे गहरे सांस लेने लगी। ये आंखें मैंने कहाँ देखी हैं? उन्होंने याद किया। मोमानी खाला के घर वालों को वो अंगूठी दिखा रही थी जिस पर उन्होंने खूबसूरती से हया और आतिफ का नाम लिखवाया था, जो कि डायमंड से जुड़ा हुआ था। भाभी, ये तो बहुत ही खूबसूरत है, खाला जान ने खुले दिल से तारीफ करते हुए कहा। हाँ है तो, मगर मेरी हया से ज्यादा नहीं, मोमानी ने प्यार भरे लहजे में कहा तो सब मुस्कुरा दिए। फिर कुछ देर बाद वो लोग हया की वालदा और सिफत बी से मिलने चले गए और सब ने मिलकर अप्रैल की 25 तारीख रुखसती के लिए तय कर दी। मोमानी ने हया को अंगूठी पहनाने का इरादा जाहिर किया, मगर उस वक्त सबकी हैरत की इंतहा ना रही जब मोमानी का पर्स गायब हो गया। खाला समेत सब गवाह थे कि मोमानी पर्स लेकर आई थी। घर जाकर फहद भी देख आया, मगर पर्स का कहीं नामो निशान ना था। सिफत भी किसी काम से हया के कमरे के आगे से गुजरी तो उन्हें लम्हा भर के लिए बेड के नीचे दो सब्ज चमकती आंखें नजर आईं, जो एकदम अंधेरे में गायब हो गईं। उनके कदम वहीं जमकर रह गए। शादी में 1 हफ्ता रह गया था, मगर आतिफ को लाख कोशिश के बावजूद फ्लाइट नहीं मिल रही थी। सिफत बी की सोच का रुख कहीं और जा रहा था। उन्होंने अपने पड़ोसी अख्तर साहब से किसी अच्छे आमिल का पता मालूम करवाया और दूसरे रोज अख्तर साहब के साथ आमिल साहब के पास पहुंच गईं। वहां उन्होंने जाकर अपने शक की तस्दीक करनी चाहिए तो आमिल साहब ने हया की पहनी हुई कमीज मंगवाई और 3 रोज बाद आने का कहा। ये 3 रोज सिफत बी को 3 सदियों के बराबर महसूस हो रहे थे। चौथे रोज वो गईं तो आमिल साहब उन्हीं के इंतजार में थे। बीबी, तुम्हारा शक बिल्कुल दुरुस्त है। एक जिन है जो तुम्हारी बच्ची पर बुरी तरह आशिक हो गया है। वो साय की तरह उसके साथ रहता है। अगर किसी ने भूले से भी तुम्हारी बच्ची को तकलीफ पहुंचाई तो उसका अंजाम अच्छा ना होगा। और ये भी सुन लो कि उसने बच्ची को अपने साथ ले जाने का फैसला कर रखा है। ये कहकर वो खामोश हो गए। सिफत बी को मुलाजमा शबनम याद आ गई, जिससे भूले से हया के हाथ पर गर्म चाय गिर गई थी। उसके अलावा और लोगों के साथ क्या क्या हो चुका है ये तो सिफत बी को भी मालूम ना था। सिफत बी बोली, आप कुछ करें, मेरी बच्ची का तो निकाह हो चुका है, उसकी रुखसती नामुमकिन। आमिल साहब ने उनकी बात मुकम्मल होने से पहले ही जोरदार आवाज से कहा, नामुमकिन है कि ऐसा हो जाए। शादी तो क्या, वो लड़का इस बच्ची के करीब भी ना आ पाएगा। सिफत बी को समझ आ गया कि आतिफ को फ्लाइट क्यों नहीं मिल रही। आप कुछ करें, मेरी बच्ची की जिंदगी खराब हो जाएगी। उन्होंने आमिल साहब से कहा। हम पूरी कोशिश करेंगे, उन्होंने कहा तो सिफत बी को किसी हद तक सुकून हो गया। आतिफ को शादी से 1 रोज पहले की फ्लाइट मिल गई। सबके चेहरे खुशी से खिल उठे। सिफत भी खुश हो गई कि आमिल साहब कामयाब हो गए। हया मेहंदी लगाकर अपने कमरे में लेटी हुई थी कि एक तरफ से कमरे में धुआं उठने लगा। वो घबरा कर उठ गई। सामने आईने में से कोई धुंधला धुंधला सा ह्योला बाहर आ गया। उससे जरा फासले पर रुक गया। वो एक सियाह बिल्ला था जो अपनी सब्ज आंखों से हया को देख रहा था। हया की रूह फना होने लगी। उसने पलटकर भागना चाहा, मगर उसके पैर जमीन पर जम गए। उस बिल्ले ने एक कदम आगे बढ़ाया तो वो एक नौजवान में तब्दील हो गया। वो और आगे बढ़ा और बेहद भारी आवाज में बोला, जो चीज मेरी पसंद हो वो किसी और की हरगिज नहीं हो सकती, चाहे कुछ भी हो जाए। मैंने तो बस खामोशी इख्तियार की हुई थी, सिर्फ आपकी वजह से। वो और आगे आया तो हया को बेहद तपिश का एहसास होने लगा। वो फिर बोला, पहल मेरी तरफ से नहीं हुई, मगर जो लोग आपको मुझसे छीन लेने की कोशिश कर रहे हैं वो नादान हैं। उन्हें बिल्कुल अंदाजा नहीं है मेरी ताकत का। उनकी इस हरकत की सजा तो उन्हें लाजमी मिलेगी। उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से अंगारे की तरह सुर्ख हो रहा था। कौन है आप? हया के मुंह से अल्फाज निकल नहीं रहे थे। मैं? वो अपने सीने पर हाथ रखकर जोर से हंसा, फिर बोला, मेरा नाम शाजिल है और मेरा ताल्लुक कौमे जिन्नात से है। हया के चेहरे पर घबराहट के आसार नमूदार हो गए और हया की पलक झपकते ही वो गायब हो गया। हया गश खाकर वहीं ढेर हो गई। आमिल साहब अपने आस्थाने में बैठे अमल कर रहे थे। एक चिराग रोशन था सिर्फ, बाकी सब अंधेरा। अचानक वो चिराग खुद ब खुद बुझ गया। आमिल साहब ने कुछ पढ़ा तो चिराग फिर जल उठा। सामने आ, अगर हिम्मत है तो, वो जोर से बोले। लम्हा भर में वो कमरे के बीच मौजूद हुआ। उसका सर छत से लग रहा था। ले देख मेरी हिम्मत, आ गया मैं तेरे सामने। उसने लापरवाही से कहा, छोड़ दे उसे, वो किसी की अमानत है। आमिल साहब ने उसे मुखातिब किया, वो सिर्फ मेरी है। जिन ने मजबूत लहजे में कहा, जिंदगी चाहता है तो चला जा। आमिल साहब ने उसे ललकारा। वो जोर से हंसा, तू मारेगा मुझे? तुझे शायद मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है। मेरी छोड़, अपनी खैर मना। आमिल साहब बोले। उसके कहका
लहू से पूरा आस्ताना लरजने लगा। आमिल साहब ने कुछ पढ़ने के लिए आंखें बंद कर लीं तो उस जिन ने मुंह से फूंक मारी। वो फूंक क्या थी, हवा का तूफान था। आमिल साहब उस तूफान में लिपटे गोल गोल घूमने लगे। फिर अनदेखे तमाचे उनके मुंह पर पड़ने लगे। आमिल साहब के मुंह से खून जारी हो गया। फिर वो फुटबॉल की तरह फिजा में कई कई फीट उछलते रहे और जब वो जमीन पर आ गिरे तो रूह आमिल साहब के जिस्म से परवास कर चुकी थी। इधर हया किसी काम से कमरे में दाखिल हुई तो अंदर आकर उसकी निगाह बेड पर पड़ी तो वो सामने मौजूद था। हया पलटकर भागी तो दरवाजा धड़ाम से खुद ब खुद बंद हो गया। उसने पूरी ताकत लगा डाली मगर दरवाजा नहीं खुला। उसे तो सिफत भी ने कहा था कि अब तुम्हें कोई नजर नहीं आएगा, ये कहाँ से आ गया, और एक तावीज भी दिया था गले में डालने के लिए। उसने टटोल कर उसे पकड़ना चाहा मगर उसका गला खाली था। वो उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। हया ने हिम्मत जमा की और जोर से बोली, छोड़ दो मेरा पीछा, मेरा निकाह हो चुका है, चले जाओ यहाँ से। वो लम्हा भर खामोश रहा, फिर बोला, ऐसा मुमकिन नहीं है। हया को उसकी आंखों से खौफ आ रहा था। जाने ऐसी क्या चीज थी इन आंखों में कि हया ने सख्ती से अपनी आंखों को मूंद लिया। कुछ ही देर गुजरी थी कि बाहर से रोने की आवाजें आने लगी। ये तो अम्मी की आवाज है। हया ने दरवाजा खोला तो दरवाजा आसानी से खुल गया। वो दौड़कर अम्मी के पास आई। क्या हुआ अम्मी, क्यों रो रही हैं? सिफत बी ने बड़ी मुश्किल से उसे बताया कि आतिफ जिस जहाज में सवार था वो क्रैश हो गया है। हया को सख्ता सा हो गया, इस खबर से या आने वाले वक्त से। हया रो रही थी और आंसू उसके गालों पर बह रहे थे। वो बोला, मत रोएं आप, कोई आपको मुझसे नहीं छीन सकता। कमरे का दरवाजा एक झटके से खुला। वहाँ सिफत भी थी। मरदूद, दफा हो जाए यहाँ से और छोड़ दे मेरी बच्ची को, ये तेरी कभी ना होगी। उसकी सब्ज आंखें शोला उगलने लगी। फिर उसने अपनी जगह से हाथ बढ़ाया। हाथ लंबा होते होते सिफत बी तक चला गया और उनके सीने पर जाकर टिक गया। सिफत बी को अपना दिल भींचता हुआ महसूस हुआ। बेइंतहा कर्ब उनके चेहरे पर आ गया। हया दौड़कर उसके सामने आ गई। छोड़ दें सिफत बी को, माफ कर दें, जो आप चाहेंगे वही होगा। उसकी आंखों में जलते अंगारे एकदम सर्द हो गए और सिफत भी खुद ब खुद अपने कमरे में पहुंच गई। मैं इन्हीं अल्फाज के इंतजार में था, वरना आपको यहाँ से ले जाना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, उसने हया से कहा। मगर हया तो पत्थर की बनी हुई थी। हया ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी अपने अंजाम से बेखबर होकर। उसका क्या हुआ ये किसी को नहीं मालूम। हया की माँ और सिफत भी इसके गम से इस दुनिया से जा चुकी हैं और हया का घर वीरान पड़ा है और कोई नहीं जानता कि हया कहाँ है। वो जिद्दी जिन जो हया पर आशिक हो गया था, उसने अपनी जिद पूरी करके छोड़ी या फिर हया की रूह। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी स्टोरीज पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक न्यू हॉरर स्टोरी के साथ। बाय बाय।